صاحب ناز علی غیر فرار علی، صاحب ناز علی غیر فرار علی، کسی بھی اہل خیرات کے دل میں جو الفت وہ قراب ہوگی، کسی بھی اہل خیرات کے دل میں جو الفت وہ قراب ہوگی، تو موت بھی اس کی زیست ہوگی، حیات بھی کامیاب ہوگی، رضا ہے در رضا حق ہے ہمارا پہلا یہی سبق ہے، رضا ہے در رضا حق ہے ہمارا پہلا یہی سبق ہے، وسیلہ جس میں ہو ان کا شامل دعا وہی مستجاب ہوگی، پہنچ گئے بھی اگرچہ جنت میں شیخ جی آپ کیا کریں گے، پہنچ گئے بھی اگرچہ جنت میں شیخ جی آپ کیا کریں گے، وہاں تو ہوں گے ولا کے ساغر غدیر خون کی شراب ہوگی، وہاں تو ہوں گے ولا کے ساغر غدیر خون کی شراب ہوگی، تیرے لیے تھا خلاف بات مگر کہاں شیخ تو نے بخ، تیرے لیے تھا خلاف بات مگر کہاں شیخ تو نے بخ، یہ یاد رکھنا کہ حشر کے دن یہ چال وجہ ہے عذاب ہوگی، یہ یاد رکھنا کہ حشر کے دن یہ چال وجہ ہے عذاب ہوگی، ہے جن کا ایمان عین حق پر نہ جائیں گے خالی ہاتھ یہاں سے، ہے جن کا ایمان عین حق پر نہ جائیں گے خالی ہاتھ یہاں سے، جو ایک میں دامان حال ہوگا تو
ایک میں حق کتاب ہوگی، جو ایک میں دامان آل ہوگا، تو ایک میں حق کتاب ہوگی۔ چراغ عشق عذاب کافی ہے، یوں تو مرقد میں روشنی کو، چراغ عشق عذاب کافی ہے، یوں تو مرقد میں روشنی کو، لہر میں آ جائیں گے جو ہے در، تو رشک صد آفتاب ہوگی۔ لہر میں آ جائیں گے جو ہے در، تو رشک صد آفتاب ہوگی۔ یہ میر مختار صفت جعفر ہے، مدح خواہش ہستیوں کے، یہ میر مختار صفت جعفر ہے، مدح خواہش ہستیوں کے، کہ جن کی ایک جنبش نظر سے نجات روز حساب ہوگی، کہ جن کی ایک جنبش نظر سے نجات روز حساب ہوگی۔ کسی بھی اہل خرد کے دل میں جو الفت بوت راب ہوگی،